আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালাম আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি ওয়া মান তাবিয়া হুদাহ আম্মা বাদ। ক্বালা আল্লাহু তাবারাকা ওয়া তাআলা ফিল কোরআনিল মাজীদ, ওয়া সারিউ ইলা মাগফিরাতিন মির রাব্বিকুম ওয়া জান্নাতিন আরযুহা আস-সামাওয়াতি ওয়াল আরযু। মুহতারাম নাযিনে কেরাম, ই মাহে মুবারক, ই মাহে রমাদান, ইসকা তাআল্লুক হামারি আবাদি খাবগাহ, হামারা আবাদি ঠিকানা জান্নাত সে ভি হে। জিস জান্নাত কো আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম নে ফরমায়া কি আল্লাহ তাআলা নে জান্নাত কো মুশকিলাত সে ঘের দিয়া, হুফাতিল জান্নাতু বিল মাকারিহ, জান্নাত তক পৌঁছনে কে লিয়ে ইনসান কো বহুত পাপড় বেলনে পড়েঙ্গে, বহুত সারি পরেশানিয়ো কা সামনা করনা পড়েগা উস জান্নাত কো হাসিল করনে। লেকিন উসকে বারাক্স ও হুফাতিন নারু বিশ্বাহওয়াত, ওর জাহান্নাম কো আল্লাহ তাআলা নে শাহওয়াত সে ঘের রাখা হ্যায়, খাহিশাতে নফস সে ঘের রাখা। তো ইস জন্নত কা হসুল এক মোমিন কি অবলিন কোশিশ হতি হ্যায়। ইহি ওয়াজহ হ্যায় কি আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত ইস জন্নত কি খাতির হামে বার বার ওরগলাতা হ্যায়, বার বার হামে উভারতা হ্যায়, বার বার হামে কহতা হ্যায় ওয়াসারিউ ইলা মাগফিরাতিন মির রাব্বিকুম, আয় লোগো এক দূসরে সে আগে বড়নে কি কোশিশ করো, কিসকে লিয়ে, আপনে রব কি মাগফিরাত হাসিল করনে কে লিয়ে, ওর এসি জন্নত কো হাসিল করনে কে লিয়ে, আরযুহা আস-সামাওয়াত ওয়াল আরযু, জিসকি উসআতে জিসকি চৌড়াই আসমান ও জমিন কো মুহিত। লিহাজা ইস জন্নত কে বারে মে জাননা জরুরি হ্যায়, খাস করকে আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম জব ইয়ে ফরমাতে হ্যায় কি জিস তরহ সে এক কবর মে সোনে ওয়ালে শখস কে লিয়ে জন্নত কি খিড়কি খোল দি জাতি হ্যায়, ওয়াহাঁ কি ভিনি ভিনি খুশবু উস তক পৌঁছতি হ্যায়, এসে হি ইস মাহে মুবারক কে আগাজ কে মৌকা পর জহাঁ আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত জাহান্নাম কে সাতো দরওয়াজো কো বন্ধ কর দেতা হ্যায়, ওহি জন্নত কে দরওয়াজো কো খোল দেতা হ্যায়। ইসমে ইশারা হ্যায় কি জন্নত কে দরওয়াজে খুলে হুয়ে হ্যায়, জাহান্নাম কে দরওয়াজে বন্ধ হ্যায়, খুশ নসিব হো তো উন দরওয়াজো মে সে কিসি দরওয়াজে সে দাখিল হোনে কি কোশিশ করো, আগর বদনসিব হো তো বন্ধ দরওয়াজো কো খোলনে ইয়ানি জাহান্নাম কে দরওয়াজো কো খোলনে অর উনমে দাখিল হোনে কি কোশিশ করো। ইসলিয়ে হামারি ইয়ে জিম্মাদারি হ্যায় কি হামারে অন্দর ইয়ে শৌক পয়দা হো, ইয়ে জৌক পয়দা হো, আপনে নফস কো কুচলনে অর মুশকিলাত পে সব্র করনে অর আপনে আপ কো ভূখে প্যাসে রখনে কে সাথ সাথ আপনে মাল কা নজরানা পেশ করনে কে সাথ সাথ রাত কে অন্দর তাহাজ্জুদ ও কিয়ামুল লাইল কি আদায়গী ভি করেন। আর ইয়ে দেখতে হ্যায় কি জন্নত ক্যা হ্যায়, চুনানচে ইস সিলসিলে মে হাম কুছ আয়াতে অর হাদিসে পহলে পড়তে অর সুনতে হ্যায়। আল্লাহ ফরমাতা হ্যায় মাসাল উল জন্নাহ আল্লাতি উইদাল মুত্তাকুন তাজরি মিন তাহতিহা আল আনহার উকুলুহা দাঈম ওয়া যিল্লুহা, মুত্তাকিয়ো সে ওয়াদা কি গই জন্নত কি মিসাল ইউ হ্যায় জিসকে নিচে নহরে জারি হ্যায় আর উসকে ফল আর সায়ে দায়মি হ্যায়, ইয়ানি জন্নত ই হামেশা হামেশ কে লিয়ে। আর আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ফরমায়া মা লা আইনুন রাআত ওয়া লা উযুনুন সামিআত ওয়া লা খাতারা আলা কলবি বাশার, জন্নত ক্যা হ্যায় ইনসান কে দুনিয়া কে অন্দর জিতনি ভি আঁখে হ্যায় কিসি আঁখ নে উসে নহি দেখা, কিসি কান নে উসকো নহি সুনা, কিসি ইনসান কে দিল মে উসকা খেয়াল নহি আয়া। ইসলিয়ে কুরআন ও আহাদীস কে অন্দর জন্নত কে জিন ফলো কা জিক্র হ্যায়, জন্নত কে জিন দরখতো কা জিক্র হ্যায়, জন্নত কে জিন লিবাসো কা জিক্র হ্যায়, জন্নত কে জিন নহরো কা জিক্র হ্যায়, জন্নত কে জিন মুখতলিফ কিসম কে পকওয়ান কা জিক্র হ্যায়, জন্নত কে জিন মহল্লাত কা জিক্র হ্যায়, ইয়ে সারি কি সারি চিজেন ইনসান কো দুনিয়া কে অন্দর মৌজুদ ফল, দুনিয়া কে অন্দর মৌজুদ দরখত, দুনিয়া কে অন্দর মৌজুদ নহরে, দুনিয়া কে অন্দর মৌজুদ বিল্ডিংও সে কিয়াস নহি করনা চাহিয়ে, কেউ ক্যোকি উস জেসি চিজ কো কিসি আঁখ নে নহি দেখা, কিসি কান নে নহি সুনে, কিসি ইনসান কে দিল মে উসকা খেয়াল নহি আয়া। এক অর আয়াত মে আল্লাহ ফরমাতা হ্যায় ওয়া বশ্শিরিল্লাযীনা আমানু ওয়া আমিলুস সালিহাত আন্না লাহুম জান্নাতিন তাজরি মিন তাহতিহাল আনহার, জো লোগ ঈমান লায়ে অর নেক আমল জিনহোনে কিয়া উনহে আপ খুশখবরি দে দেন কি উনকে লিয়ে এসে বাগাত হ্যায় জিনকে নিচে সে নহরে জারি হ্যায়, জব উনহে খানে কে লিয়ে ফল দিয়ে জায়েঙ্গে তো ও কহেঙ্গে ইয়ে তো পহলে দিয়ে যা চুকে হ্যায়, আর উনহে রোজি মুশাবেহ আন্দাজ কি দি জায়েগি আর উসমে উনকে লিয়ে পাকিজা বিবিয়াঁ হুঙ্গি আর উসমে ও হামেশা হামেশা রহেঙ্গে। তো জন্নত কে অন্দর আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত নে ইয়ে সিলসিলা রাখা হ্যায় আর ইয়ে সিলসিলা কবর কি জিন্দগি সে শুরু হো জাতা হ্যায়।
ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے متکئین فیہا علی الارائک لا یرون فیہا شمسا ولا زمہریرا، جنتی لوگ تختوں پر مسحریوں پر ٹیک لگائے ہوں گے، انہیں نہ گرمی لگے گی اور نہ ہی ٹھنڈ کا احساس ہوگا۔ الغرض جنت کی لذت اور عیش و عشرت سے متعلق قرآن کریم کی بے شمار آیتیں ہیں۔ آئیے چند حدیثیں دیکھتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا جنت میں 100 درجے ہیں، یعنی 100 مقامات ہیں یا 100 حصے ہیں، بالا خانے جو مجاہدین کے لیے تیار کیے گئے ہیں، ہر 2 درجے کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا فاصلہ زمین و آسمان کے درمیان ہے، لہذا تم اللہ سے مانگو تو جنت الفردوس مانگو۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کم تر چیز مانگیں، ہمیں اونچی چیز مانگنی چاہیے، اس لیے کہ اگر اللہ رب العزت ہمیں وہ نہیں دیا تو کم تر تو دے ہی دے گا۔ چنانچہ کہتے ہیں جب اللہ سے مانگو تو جنت الفردوس مانگو جہاں سے جنت کی نہریں نکلتی ہیں جس کے اوپر عرش الہی ہے۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں جنت کی ایک قدم کی جگہ دنیا اور اس کے تمام چیزوں سے افضل و برتر ہے، اگر جنت کی ایک حور دنیا کی طرف جھانک دے تو پوری دنیا روشن اور معطر ہو جائے گی اور ان کا دوپٹہ دنیا اور دنیا کے اندر کی تمام چیزوں سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ یہ بخاری مسلم کے اندر ہے۔ اسی طرح سے صحیح مسلم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جنت کے اندر ہر جمعہ کو ایک بازار لگے گا جس میں لوگ آئیں گے، جنتی آئیں گے، اس موقع پر ایک شمالی ہوا چلے گی، شمال کی جانب سے ایک ہوا چلے گی جو ان جنتیوں کے کپڑے اور ان کے چہروں سے ہو کر گزرے گی، ان سے ان کے حسن و جمال میں اضافہ ہوگا، جب اپنی بیویوں کے پاس وہ لوٹ کر آئیں گے تو یہ ان سے کہیں گی واللہ ہمارے پاس سے جانے کے بعد تمہارا حسن و جمال بڑھ گیا۔ اسی طرح سے مسند احمد اور سنن نسائی کی ایک صحیح روایت ہے، زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ایک جنتی کو 100 آدمی کے برابر کھانے پینے اور بیوی سے ہم بستری اور شہوت کی طاقت ہوگی، ایک آدمی کو 100 آدمی کے برابر، ان کی قضاء حاجت یہ ہوگی کہ چمڑوں سے مشک جیسا پسینہ نکلے گا پھر ان کا پیٹ سمٹ جائے گا، یعنی وہاں پر وہ پیشاب اور قضاء حاجت ان کے ہاں نہیں ہوگی، اگر یہ چیز ہے تو ایک خوشبو پسینے اس کی شکل میں نکلے گی اور اس سے وہ ختم ہو جائے گی۔ ایسے ہی ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے تیار کر رکھا ہے اس جنت کو جس کا اندرونی حصہ باہر سے اور باہر سے اندرونی حصہ نظر آئے گا، جو لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے اور صوم پر مداومت کرتے اور اس وقت صلاۃ ادا کرتے جبکہ لوگ سوئے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہاں غور کرنے کی بات ہے، ماہ رمضان ہے، ماہ رمضان یہ لوگوں کو کھانا کھلانے کا وقت ہے، افطار کرانے کا وقت ہے، فقیروں مسکینوں غریبوں محتاجوں یتیموں بیواؤں کے دکھ درد میں شریک ہونے کا وقت ہے۔ جو لوگ کھانا کھلاتے ہیں ایسوں کو، پابندی سے روزے رکھتے ہیں ماہ رمضان کے اور رمضان کے بعد نفلی روزوں کا اہتمام کرتے ہیں اور ایسے ہی تہجد کا اہتمام کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے اللہ رب العزت جنت کا وہ حصہ رکھتا ہے جس کے اندر سے باہر کا اور باہر سے اندر کا حصہ نظر آتا ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے تو ایک اعلان ہوگا کہ تم صحت مند رہو، کبھی بیمار نہیں ہوگے، تم زندہ رہو، کبھی تم پر موت طاری نہیں ہوگی، بس وہی موت آخری موت تھی، اب تو موت کی بھی موت واقع ہو چکی ہے ایک میڈے کی شکل میں لا کر کے، تم جوان رہو گے، کبھی بوڑھے نہیں ہوگے۔ حدیث میں آتا ہے ہر شخص 33 سال کی عمر کا ہوگا، ہر شخص 60 گز کا ہوگا۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ایک بڑھیا خاتون سے کہا بڑھیا جنت میں نہیں جائے گی، پھر وہ پریشان ہو گئی، پھر آپ نے کہا اللہ تعالیٰ سب کو جوان کر کے جنت میں داخل کرے گا، تم خوش رہو، کبھی غمگین نہیں ہوگے۔ تو یہ ہے چند حدیثیں تھیں۔ آئیے چند صفات جنت میں داخل ہونے والوں کی دیکھتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، اپنے رب کی مغفرت کی طرف آؤ اور ایسی جنت کی طرف آؤ جس کی وسعت چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے، اسے متقیوں کے لیے تیار کیا گیا۔
جیسے جہنم کے بارے میں عدت للکافرین، یہ ہمیشہ ہمیش کافروں کا ٹھکانہ ہے، مسلمان وقتی طور پہ جائیں گے لیکن کفار کا دائمی ٹھکانہ جہنم ہے. ایسے فرمایا یہ جنتی جو ہیں متقی حضرات کے لیے ہے، جن کی صفات کیا ہیں؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء، جو پریشانی اور آسانی دونوں حالت میں خرچ کرتے ہیں، والکاظمین الغیظ، اور غصے کو پیتے ہیں، والعافین عن الناس، اور لوگوں کو معاف کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اسی طرح فرمایا والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم، اور جب ان سے کوئی غلطی سرزد ہوتی ہے، اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، اس سے مغفرت طلب کرتے ہیں، اور وہ اپنے کیے پر قائم و دائم نہیں رہتے ہیں. اسی طرح سے اللہ رب العزت نے جنتیوں کے صفات یہ بھی بیان فرمائے، قد افلح المؤمنون، اور اخیر میں فرمایا الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، یہی لوگ فردوس کے وارث بننے والے جس میں ہمیشہ رہیں گے. ان کے صفات کیا ہیں؟ جو نماز کے اندر خشوع خضوع کرنے والے ہیں، خشوع خضوع ایمان والے ہیں، اور نماز میں خشوع خضوع اپنانے والے ہیں. اور ایک صفت بیان کی اخیر میں، والذین هم علی صلاتهم یحافظون، اخیر میں گویا کی پابندی کرنے والے ہیں جملہ آداب شروط ارکان کے ساتھ، اور اسی طرح سے نمازوں کے اندر خشوع خضوع اپنانے والے ہیں. تیسری صفت یہ ہے والذین هم عن اللغو معرضون، لغو باتوں سے، بیہودہ باتوں سے وہ اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں. والذین هم للزکات فاعلون، اور جو زکوٰۃ کی ادائیگی کرنے والے ہیں. والذین هم لفروجهم حافظون، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی بیویوں اور اپنی لوڈیوں کے علاوہ. آگے فرمایا والذین هم لاماناتهم واهدهم راعون، اور جو امانتوں کی اور عہد و پیمان کی پابندی کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہے جو نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو وارث ہیں، جو فردوس اعلیٰ کے وارث بنیں گے. معلوم یہ ہوا کہ ان صفات کے حاملین جنت میں داخل ہوں گے. آئیے ناظرین کرام، جنت کے کچھ صفات جو کتاب و سنت کے اندر بیان کیے گئے ہیں، انہیں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. یوں تو ہماری آنکھیں، ہمارے کان، ہمارے دل جنت کے خیال سے بہت دور ہیں، لیکن پھر بھی جو بیان کیے گئے ہیں انہیں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کے 100 درجے ہوں گے، اور ایک درجہ دوسرے درجے کے درمیان آسمان و زمین کا فاصلہ ہوگا، پہلی چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے اندر وسعت اتنی ہوگی کہ اہل جنت دیکھیں گے ایک دوسرے کو. فرمایا کما تتراؤن الکوکب الدری الغابر من الافق من المشرق والمغرب، جیسے تم ایک چمکتے چاند کو دیکھتے ہو افق سے، مشرق سے یا مغرب سے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ تو انبیاء کا رتبہ ہے جہاں ہر کوئی نہیں پہنچ سکتا، تو آپ نے فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے اور نبیوں کی تصدیق کی انہیں بھی یہ درجہ نصیب ہوگا. اسی طرح سے قرآن و حدیث کے اندر جنت کی نہروں کا ذکر ہے. چنانچہ ایک آیت میں اللہ رب العزت نے پانی کی نہر، نہ مما ان غیر آسن، ایسے ہی دودھ کی نہر، اسی طرح سے شراب کی نہر، اور اسی طرح سے اصل مصفہ شہد کی نہر، چار نہروں کا ذکر قرآن میں سورہ محمد میں اللہ رب العزت نے کیا ہے. اسی طرح سے جنت کی نہروں میں سے ایک نہر کوثر ہے، جس نام سے قرآن کی ایک سورت ہے، اور جس حوض کوثر سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنین اور موحدین کو سیراب کریں گے اور بدعتیوں کو وہاں سے بھگائیں گے، جسے پینے کے بعد میں لوگوں کے ہاں پیاس کا احساس نہیں ہوگا، جس کے دونوں کنارے لولو موتی کے ہوں گے، اور اسی طرح سے اس کا پانی جو ہے یہ ہے انتہائی سفید ہوگا، شکر سے زیادہ اس کا ذائقہ میٹھا ہوگا، اس کے برتن جو ہے یہ سونے اور چاندی کے ہوں گے. اسی طرح سے جنت کی نہروں میں سے یا چشموں میں سے ایک کافور ہے. اللہ نے فرمایا ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجها کافورا، عینا یشربوا بها، ایک ایسا چشمہ ہے جس سے اللہ کے بندے پئیں گے. اسی طرح سے ایک چشمہ جنت میں جس کا نام تسنیم ہے، یسقون من رحیق مختوم ومزاجه من تسنیم عینا یشربوا بها المقربون، کہ
وہ ایک بند شراب پئیں گے جس میں تسنیم کا ذائقہ ہوگا، ایک ایسی نہر ہوگی جس سے چشمہ ہوگا جس سے اللہ کے مقرب بندے سیراب ہوں گے۔ اسی طرح سے جنت کے بہت سارے درخت، ان درختوں میں سے ایک درخت جس کا نام سدرۃ المنتہیٰ ہے، جو سب سے بڑا درخت ہے جنت کا، جو عرش الہی کے نیچے ہے، جس کے ارد گرد فرشتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابراہیم اور ان کے ساتھ ان بچوں کو دیکھا جو بچپن میں جن کی وفات ہو گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس درخت کا نام ذکر کیا ہے۔ اسی طرح سے جنت کے جو پھل ہیں ان کے نام اور ان کے ذائقے آپس میں متشابہ ہیں دنیا کے نام کے، لیکن ذائقے میں، رنگت میں اور چیزوں میں ان میں فرق ہے۔ جیسا کہ یہ بات آئی ہے، ہمارے تصور سے وہ باہر ہے صرف ناموں میں، جیسے مثال کے طور پر انجیر کا ذکر ہے قرآن میں، انگور کا ذکر ہے، سنترے کا ذکر ہے، یا اسی طرح سے اور بھی پھلوں کا ذکر ہے، لیکن یہ نام جو ہیں یہ صرف نام میں مشابہت ہے جو ہم جانتے ہیں، حقیقت میں، ذائقے میں، مغز میں جنت کا تصور ہمارے ذہنوں میں نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے جنتیوں کے صفات قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے، چنانچہ پہلی صفت یہ ہے کہ جنتی جنت کے اندر ہمیشہ ہمیشہ رہیں، اور اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ جنت اور جہنم یہ دونوں تیار ہے اور یہ ہے ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، فنا ہونے والے نہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ ان کے اندر ترقی ہوتی رہتی ہے، بناوٹ کا سلسلہ جاری ہے، لیکن اصل جنت و جہنم یہ تیار ہے اور ہمیشہ ہمیشہ رہے گی، اس میں داخل ہونے والے ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ جیسا کہ اللہ نے فرمایا، وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَل صَالِحًا يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا۔ جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، نیک عمل کرتے ہیں، اللہ انہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، ہمیشہ ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے۔ جنتیوں کی ایک دوسری صفت یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے خلاف دنیا کی طرح سے کینہ، کپٹ، حسد اور اس قسم کی اخلاقی برائیاں نہیں ہوں گی۔ چنانچہ اللہ فرماتا ہے، وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ، کہ ہم ان کے دلوں سے جو کینہ کپٹ ہے، جو حقد اور حسد ہے، ہم ان کو نکال دیں گے اور وہ آمنے سامنے اپنے بھائیوں کے ساتھ ایک دوسرے سے محبت اور دل کی صفائی کے ساتھ وہ آپس میں بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ اسی طرح سے اہل جنت کے صفات میں سے ایک صفت یہ ہے کہ انہیں موت نہیں آئے گی، چنانچہ اللہ رب العزت نے فرمایا، لا يذوقون فيها الموت الا الموتۃ الاولى، جنت میں جانے کے بعد اس پہلی موت کے سوا ان پر موت طاری نہیں ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتی ہے، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، آپ کی پیشانی کا بوسہ دیتے ہیں تو اس وقت کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب اس کے بعد آپ پر موت طاری ہونے والی نہیں ہے۔ تو جنتی حضرات کو موت نہیں آئے گی، بلکہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اسی طرح سے جنتی حضرات وہاں نیند بھی انہیں نہیں آئے گی، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں صحیح روایت آئی ہوئی ہے۔ ایسے ہی جنتی حضرات وہاں غمزدہ اور پریشان حال نہیں ہوں گے، جیسا کہ قرآن میں ہے، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، انہیں نہ تو کسی خوف کا اندیشہ ہوگا اور نہ ہی کسی ماضی میں کسی کام پر ان کو غم ہوگا۔ ایسے ہی جنتیوں کے بارے میں اللہ نے ذکر کیا ہے کہ انہیں اللہ تعالیٰ حور عین سے، اور اگر اس کی بیوی دنیا کے اندر صاحب ایمان رہی ہے، گرچہ رتبہ کم تر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اسے بیویاں عطا کرے گا، اور ان کی خوبی یہ ہوگی کہ وہ حیض و نفاس سے کیا ہوں گی، پاک ہوں گی۔ وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، اسی طرح سے ان کے لباس ریشم کے ہوں گے، سندس استبرق کے ہوں گے، اور سونا جو مسلمانوں اور امت کے لیے حرام ہے دنیا میں، وہاں مالا مال ہوں گے، اور ان کے زیورات پہنیں گے، ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ، اسی طرح سے جنتیوں کے صفات یہ ہے کہ وہاں پر انہیں تکان لاحق نہیں ہوگی۔ اللہ فرماتا ہے، لا يمسهم فيها نصب،
انہیں کسی قسم کی تھکاوٹ لاحق نہیں ہوگی۔ اسی طرح سے جنتیوں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، ہر آدم کی اولاد کے لیے جنت کے اندر اور جہنم کے اندر دو جگہیں تیار ہیں۔ اسی لیے قبر میں جانے کی صورت میں جب انسان جاتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں کہ یہ تمہارا مقام جنت میں تھا، لیکن تم نے محنت کر کے اس کو نہ حاصل کر سکے، اس لیے تمہیں جہنم میں بھیجا جا رہا ہے، اور اس سے ان کی تکلیف میں مزید اضافہ ہوگا۔ ایسے ہی جنتی سے کہا جائے گا کہ جہنم میں بھی تیرا ٹھکانہ تھا، لیکن تو نے نیک اعمال کر کے جہنم میں نہ جا کر کے جنت میں جا رہا ہے، اس لیے اس کی خوشی میں مزید اضافہ ہوگا۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جنتیوں میں سے زیادہ تر تعداد مسکینوں اور فقیروں کی ہوگی، جیسا کہ آپ نے فرمایا رائی تو اکثر اہلہا الفقراء۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جنت میں جو پہلا گروہ داخل ہوگا ان کا چہرہ چودہویں رات کے مانند ہوگا، جو اس کے بعد ہے وہ ستاروں کے مانند ہوں گے، اسی طرح سے ان کے پاس دو بیویاں ہوں گی جو انتہائی حسین و جمیل ہوں گی، اور ہر شخص نوجوان ہوگا۔ اسی طرح سے حدیثوں کے اندر جنت کے سرداروں کا ذکر ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ابو بکر و عمر ادھیڑ عمر والے جنتیوں کے سردار ہوں گے، حسن و حسین یہ نوجوانوں کے سردار ہوں گے، ایسے ہی مریم، فاطمہ، خدیجہ، آسیہ یہ خواتین کی سردار ہوں گی۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کو ایک مجلس میں ابو بکر، عمر، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، عبد الرحمن، سعد بن ابی وقاص، سعید بن زید، عبیدہ بن جراح کو جنت کی بشارت دی، ایسے ہی جعفر، طیار، حمزہ، عبداللہ بن سلام، زید بن حارثہ، زید بن عمرو بن نفیل اور بلال، ابو الدحداح، ورقہ بن نوفل انہیں جنت کی بشارت دی۔ اور اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یا بلکہ قرآن میں اللہ رب العزت نے تمام صحابہ کو جنت کی کل وعد اللہ الحسنہ کے تحت جنت کی بشارت سنائی ہے۔ مختصر یہ ہے کہ جنت ایک مومن کی اولین چاہت ہونی چاہیے، یہ ماہ رمضان اسی جنت کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں میسر ہوا ہے، لہذا ہم گناہوں سے بچیں، توبہ استغفار کریں، اور اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ عبادت کریں۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔